रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। हाज़िरीन गिरामी, मुशाहिदीन बातमकीन, अज़ीज़ान बावक़ार, साहिबो दोस्तों, आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह चंद बहुत अहम उर्दू अल्फाज की असल साख्त और बाफ्त पर बहस की जाएगी और बताया जाएगा कि इनके निर्माण और इनकी साख्त और इनके कंस्ट्रक्शन में और इनकी एटिमोलॉजी देखिए आप कि कितनी माकूल है और कितनी फ़लसफ़ियाना अंदाज़ की है और कितनी जो है उसके अंदर लॉजिक और मंतिक है और साइंटिफिक नॉलेज है। पहले तो हम लफ्ज़ अराबा को लेते हैं। बहुत आसान लफ्ज़ है अला अराबा, अलिफ यानी हमज़ा मुतहर्रिका मफ्तूहा और रा अलिफ बा और हाय हव्वज़। अराबा फ़ारसी में गाड़ी को बोलते हैं, खुसूसन वो गाड़ी जिस पर तोप या बंदूक बांध कर मैदान हर्ब में ले जाई जाती थी। फ़ारसी में उसको अराबा बोलते थे। गन और कैनन कैरियज वैगन, बंदूक या तोप जिस पर बांधी जाती थी जिस गाड़ी को, उसको जो है अराबा बोलते थे। दर हकीकत ये फ़ारसी नहीं है, मुफर्रस है, पर्शियनाइज है। असल इसकी रूट वर्ड इसका अरबा है। अरबा अरबी में गाड़ी को बोलते हैं, ऐन रा बा ता। यहाँ भी लफ्ज़ अरबा में आप देखें तो बहुत बड़ी हकीकत पिनहा है। गौर करें तो आप कि अरब वो ज़बान है, अरबों की वो ज़बान है कि सारी ज़बानें इसी पर लदी हुई हैं, यानी सब ज़बानें दुनिया की इसी के चेले हैं। अब ये है कि उनकी असल और शबाहत पर, उनके चेहरे पर या रुख पर जो है ऐसे दबीज़ पर्दे पड़ गए हैं लाइल्मी के, और उनकी शनाख्त छुप गई है कि समझ में नहीं आती। बाहर कैफ अराबा जो है पर्शियनाइज है, मुफर्रस है, और इसकी असल है अरबा है। दूसरा लफ्ज़ अरब। अरब जो है हम जानते हैं अरबपति, लाख, 10 लाख, करोड़, 10 करोड़। अरब 100 करोड़ का एक अरब माना जाता है, 1000 मिलियन जिसको कहते हैं, अरबपति। ये लफ्ज़ भी खालिस अरबी लफ्ज़ है। इसके माना क्या आते हैं? इसके माना आते हैं धोखा, धोखा देना, इंतहाई चालाकी से काम लेना, और फर्जानगी और अक्लमंदी के माने में भी आता है। और जाहिर बात है कि जिसके पास एक अरब दौलत हो यानी अरबपति हो, तो वो अरबपति वैसे ही नहीं बन जाता। या तो बहुत ज़हीन और बहुत दानिशमंद होता है, तो जो तमाम उसूल तिजारत और उसूल इक़्तिसाद की रियायत करते हुए वो अरबपति बनता है, या फिर वो उसके अंदर फ़रेब होता है, धोखा होता है, अय्यारियाँ होती हैं, और कैसी अय्यारियाँ और मक्कारियाँ और हीला साजियाँ, फ़रेब साजियों का इस्तेमाल करके वो अरबपति बनता है। तो बहरहाल अरबपति होना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। इसलिए लफ्ज़ अरब के माने आते हैं चालाकी, होशियारी, धोखा, फ़रेब, इसके माने आते हैं डिसेप्शन, धोखे के माने में आते हैं। खालिस अरबी लफ्ज़ है अरब। अरीब इसकी सिफत का सीगा आता है, यानी धोखेबाज, चालाक और नहायत अक्लमंद, ज़हीन। तीसरा लफ्ज़ जो है ना वो अर्जमंद है। अर्जमंद ये फ़र्जंद की सिफत है, यानी उनका बेटा फ़लाँ का फ़र्जंद अर्जमंद, यानी फ़लाँ का ऐसा बेटा जो बहुत ही नेक है और बहुत ही नेक माश है, और बाप के जो औसाफ़ हमीदा हैं और अतवारे काबिल तारीफ़ हैं वो उसके अंदर मौजूद हैं। तो ऐसे बेटे को, ऐसी औलाद को कहते हैं फ़र्जंद अर्जुमंद। फ़लाँ का फ़र्जंद अर्जुमंद वहाँ था। पहले तो हम यहाँ अर्जुमंद की तो बताएंगे, फ़र्जंद की बतला दें। फ़र्जंद की आप एटिमोलॉजी और असल को सुनेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि किस कदर इल्म तिब से हम आहंग है उर्दू ज़बान आपकी, और किस कदर माला माल है, और साइंसी नुक्तों और वजूहात इसके अंदर समोई गई हैं। वाह अहले ज़बान, अल्लाह ताला आपको गरीक़ रहमत करे और आपको आपकी आखिरत में बेहतरीन, आपको आखिरत में इसका नेमल बदल अता फरमाए। देखिए फ़र्जंद, इसके इस लफ्ज़ के 2 हिस्से हैं और 2 तरकीबी जुज़ हैं, या इट हैज़ 2 सिलेबल ऑफ द फॉर्मेशन और कंपोजिशन। तो इस कंपोजिशन के, इस तरकीब के 2 लफ्ज़ हैं, फ़र्ज़ निद। फ़र्ज़ निद दोनों ही अरबी लफ्ज़ हैं, अरबी नज़ाद हैं। निद की जमा अंदाज जिसके माने शरीक के आते हैं,
اور فرضا یا فروض عربی میں جدا ہونا، جس کو انگلش میں سیکریشن کہتے ہیں۔ یہاں قابل داد بات یہ ہے جنہوں نے زبان بنائی اردو، کہ دیکھیے بچہ جو ہے، اولاد باپ کا نطفہ ہوتی ہے، تو نطفے کا جو عمل ہے، نطفہ جب بدن سے جدا ہوتا ہے اس کو انگلش میں سیکریشن بولتے ہیں، اس کو انگلش میں سیکریشن بولتے ہیں، اور اردو میں فرض بولتے ہیں، یعنی عربی میں فرض بولتے ہیں۔ تو نطفہ اور منی کے نکلنے کی جو کیفیت ہے اور جو عمل ہے اس کو فرض کہا جاتا ہے۔ تو وہ باپ کی منی نکلی اور پھر اس کے بعد ند، اس سے وہ پیدا ہوا، لیکن وہ اس کا شریک بھی ہے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اولاد جو ہوتی ہے وہ باپ کے شریک اوصاف ہوتی ہے، باپ کے اندر نیک خصلتیں ہیں، تو اولاد جو ہے اس کا آئینہ دار ہوتی ہے، اولاد کے اندر وہ خصلتیں جھمکتی ہیں اور جھلکتی ہیں اور وہ اس کا عکس جمیل ہوتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو ہے نا، اسی بنا پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ الولد سر لابیہ، الولد سر لابیہ، کہ اولاد جو ہے وہ باپ کی رازدار ہوتی ہے۔ راز کا مطلب، سر کا مطلب یہاں یہ ہے کہ جیسے باپ کے اندر تعلقات تھے، باپ کے اندر جو باپ کی جو کیفیات تھیں، باپ کے جو اطوار تھے اور حالات تھے، وہی حالات اس کے اندر آتے ہیں اور وہ اس کا عکس جمیل ہوتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ دیکھیے کتنا اہم لفظ ہے، جو حدیث کے مطابق بھی ہے، اور پھر وہ شعر بھی مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے، فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، غالباً علامہ اقبال کا شعر ہے، فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ یعنی جس طریقے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اندر جو ہے نا باپ کی خوبیاں ہیں، جیسے باپ جو ہے نا پورا تن من دھن رب العالمین خالق کائنات کے لیے ہر وقت مٹانے کے لیے تیار رہتا ہے، وہ اولاد بھی ویسی تھی۔ اس نے جب باپ نے کہا کہ اے بیٹے، میں خدا کی راہ میں قربان دیکھتا ہوا تجھے خواب کے اندر دیکھ رہا ہوں کہ میں قربان تجھ کو کر رہا ہوں، تو بیٹے کا جواب یہ ہوتا ہے کہ اے باپ دیر مت کیجیے، اس کو جو ہے فوراً کر ڈالیے، فوراً کر ڈالیے، کر گزریے۔ تو یہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم تھے۔ بہرحال تو باپ کے اوصاف جو ہے اولاد کے اندر منتقل ہوتے ہیں۔ تو اس طرح یہ لفظ بنا ہے فرزند، علیحدہ ہوا پھر شریک، یعنی شریک اوصاف، شریک احوال، شریک اطوار ہوتا ہے۔ کتنا اہم لفظ ہے، کتنا سائنٹیفک لفظ ہے، اس کی تعریف جتنی کی جائے، اور کس قدر باحیا ہے۔ یعنی لفظ منی کا اس نے استعمال نہیں کیا، بلکہ منی جو نکلتی ہے اس کا خروج ہوتا ہے، اس کیفیت کا استعمال کیا، فرض، پھر ند مانے شریک۔ اب ہے ارجمند۔ ارجمند جو ہے یہ دو لفظوں کا مرکب ہے۔ ارج مانے خوشبو دینا، خوشبو دینا، مہکنا، اور مند ماندن سے فارسی کا لفظ ہے، مشابہ ہونا، تھکنا، عاجز ہونا، مشابہ ہونا۔ مطلب یہ ہے کہ وہ بچہ، اولاد جو ہے فرزند بھی ارجمند ہے، مطلب یہ ہے کہ خوشبو دے رہی ہے، خوشبو مہک آ رہی ہے، جو والد کے اندر جو تھے نیک اوصاف تھے، اچھے اوصاف تھے، وہ اس کے اندر ہیں، اور اس کے وہ بہت ہی نیک معاش ہے، نیک چلن ہے، اور بڑا باصفا ہے، اور بڑا اس کے اندر جو ہے نا تقویٰ ہے، ساری خوبیاں اس کے اندر موجود ہے۔ تو مطلب یہ خوشبو جیسا، ارجمند کے معنی خوشبو جیسا، مطلب یہ ہے کہ اولاد ایسی ہو کہ اس سے لوگ جو ہے نا، ظاہر ہے کہ خوشبو سے ہر شخص محبت کرتا ہے، خوشبو کا ہر شخص جو ہے وہ سودائی ہوتا ہے، ہر شخص کو اس سے پیار ہے، خوشبو سے ہر شخص کو اس سے لگن ہے، خوشبو سے۔ تو اولاد کیسی ہو؟ فرزند ارجمند ہو، یعنی وہ مہک دے، خوشبو دے، مطلب یہ کہ لوگ اس کی طرف جھکیں، آئیں، التفات کریں، نفرت نہ کریں۔ اس قسم کی ویڈیوز کو آپ حضرات سے درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا عام کریں، اور بتلائیں کہ آپ کی اردو زبان کس قدر البیلی زبان ہے، کس قدر اہم زبان ہے، کس قدر جو ہے نا اس کے اندر باریکیاں ہیں، نکات ہیں ہر طرح سے، اور اس میں کوئی ایسی خوبی نہیں جو آپ کی زبان جس سے معمور نہ ہو، اور مگر شکوہ اس بات کا ہے کہ پھر بھی اس میں انگریزی الفاظ کی دراندازی کی جاتی ہے، اس کا اختلاط کیا جاتا ہے۔ آپ کو انگریزی بولنی ہے تو خالص بول لیجیے، خدا کے واسطے اس میں انگریزی الفاظ کا اختلاط نہ کیجیے، ورنہ یہ زبان آپ سے جدا ہو رہی ہے، الگ ہو رہی ہے، اور آپ اس کو طاق نسیاں بنتی جا رہی ہے آپ سے، مگر ہمیں آپ کو اس کا احساس نہیں ہے۔ اللہ ہمیں احساس عطا فرمائے۔ والسلام علیکم۔